بسم الله الرحمن الرحیم. معزز ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم پاکستان میں موجود پانچ بڑی یونیورسٹیوں کے بارے میں دلچسپ معلومات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، جن کے بارے میں معلومات جاننا ہم سب کے لیے انتہائی ضروری ہے. تو چلیے دوستو، جانتے ہیں کہ یہ پانچ بڑی اور مشہور یونیورسٹیاں کون سی ہیں. نمبر ایک، نیشنل یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. معزز دوستو، تعلیم و تربیت کے لحاظ سے یہ پاکستان کی نمبر ون اور معروف ترین یونیورسٹی ہے. اس یونیورسٹی کو سائنس اور تحقیق و ترقی کے لحاظ سے ایک عام مرکز اصل ہے. اس یونیورسٹی کا قیام 1991 میں ہوا. کیا وہ اس کی عالمی درجہ بندی میں یہ پاکستان کی ٹاپ رینکنگ یونیورسٹی ہے، جو کہ 501 تا 550 بہترین یونیورسٹیوں کے گروپ میں شامل ہے. یہ یونیورسٹی موضوعات کی بنیاد پر کیا وہ اس کی عالمی درجہ بندی میں 250ویں نمبر پر ہے. نمبر دو، لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ سائنسز. دوستو، پاکستان کی اس یونیورسٹی کو ایشیائی خطے کی ٹاپ یونیورسٹیوں میں شامل کیا گیا ہے. اس یونیورسٹی کا قیام 1984 میں ہوا. کیا وہ اس کی رینکنگ میں اس کو 700+ بہترین یونیورسٹیوں میں شامل کیا گیا ہے. تعلیم و تربیت کے لحاظ سے یہ ایک نہایت ہی اعلیٰ اور بہترین یونیورسٹی ہے. اس یونیورسٹی میں انتہائی محنتی اور خوش مزاج اساتذہ کرام لیکچر دیتے ہیں، اور اس یونیورسٹی کے طلباء بھی قابل تعریف ہیں. نمبر تین، قائد اعظم یونیورسٹی. قائد اعظم یونیورسٹی، جو کہ 1967 میں قائم کی گئی، تعلیم و تربیت کے لحاظ سے نہایت ہی عمدہ یونیورسٹی ہے، اور اس کو اسلام آباد یونیورسٹی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. حال ہی میں اس یونیورسٹی نے اقوام متحدہ اور ٹوکیو یونیورسٹی سمیت مختلف تعلیمی اداروں کے ساتھ تعاون شروع کیا ہے. یہ یونیورسٹی بھی پاکستان کی بہترین یونیورسٹیوں میں سے ایک ہے. کیا وہ اس ورلڈ رینکنگ میں یہ 700+ بہترین یونیورسٹیوں میں شامل ہے. نمبر چار، یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی، لاہور. معزز دوستو، یہ یونیورسٹی کیا وہ اس ورلڈ رینکنگ میں پاکستان کی بہترین یونیورسٹی ہے. اس کو بھی 700+ بہترین یونیورسٹیوں کے گروپ میں شامل کیا گیا ہے. 1954 میں اس کو انجینئرنگ میں بیچلر ڈگری کی پیشکش کرنے والی پہلی یونیورسٹی کا اعزاز بھی حاصل ہے، جو واقعتاً خوش نصیبی کی بات ہے. نمبر پانچ، کراچی یونیورسٹی. کراچی یونیورسٹی کو برصغیر اور تیسری دنیا میں تعلیم اور تحقیق کے میدان میں ایک عام مرکز کی حیثیت حاصل ہے. کراچی یونیورسٹی کے اساتذہ کی بڑی تعداد عالمی شناخت کی مالک ہے. یہ اعلیٰ سطح کا تحقیقی مرکز ہونے کے علاوہ ملک کی بڑی یونیورسٹی ہے. اس یونیورسٹی میں اساتذہ کی تعداد 800، جبکہ تعلیم حاصل کرنے والے طلباء کی تعداد تقریباً 26,000 ہے.